آدھار تو آقا ہے یا حسین، دنیا میں جو حسین کا بنتا ہے عزادار، نسلوں کو بامراد بناتا ہے یا حسین، جو بھی غم حسین مناتا ہے عزادار، اس کے سبھی غموں کو مٹاتا ہے یا حسین، فرش عزا جو گھر میں بچھاتا ہے عزادار، گھر ایسے خوش نصیب کے آتا ہے یا حسین، ماتم جو شہ کا دھوپ میں کرتا ہے عزادار، دامن میں اس کو اپنے چھپاتا ہے یا حسین، عباس کا علم جو اٹھاتا ہے عزادار، اس کو وفا شعار بناتا ہے یا حسین، رتبہ اگر شہید کا پاتا ہے عزادار، مر کر بھی جینا کو سکھاتا ہے یا حسین، جو رزق بھی نصیب سے پاتا ہے عزادار، دیتا خدا ہے اور دلاتا ہے یا حسین، لبیک یا حسین جو کہتا ہے عزادار، زوار اس کو اپنا بناتا ہے یا حسین، سلام یا حسین، سلام یا حسین، سلام یا حسین، سلام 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 یا حسین۔